سری لنکا میں حالیہ دھماکوں کی مذمت کرتے ہوئے پاسٹر ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کے چیئرمین ابے نظر نے کہا کہ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں سری لنکا میں حالیہ جو بم دھماکے ہوئے ہیں اور ہم ان لواحقین اور مرنے والوں کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ جی میں سری لنکن گورنمنٹ سے یہ کہوں گا کہ پہلی بات تو یہ کہ جو لوگ زخمی ہیں ان کے لیے وہ فوری جو ہے امداد کا کوئی جو ایسا سلسلہ بنائے، جو وہ پتہ نہیں کیسے بناتے ہیں لیکن ان کی مدد کرے، اور جو خاندان اجڑ گئے ہیں یا اس جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں ان کے لیے کوئی ایسا سلسلہ کار بنایا تھا کہ ان کے جو بچے ہیں وہ اس غم میں، جو یہ غم ختم تو نہیں ہو سکتا، ماں باپ کی جدائی یا بہن بھائیوں کی جدائی یہ پیسے سے دور تو نہیں ہو سکتی، لیکن سری لنکن گورنمنٹ سے میری یہ گزارش ہے کہ وہ ایسے کٹھن وقت میں ان کی بھرپور جو ہے وہ مدد کریں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ گورنمنٹ آف پاکستان کو کیا میسیج دیں گے، کیونکہ اس میں کچھ لوگ ہمارے پاکستانی شہری بھی تھے۔ جی میں گورنمنٹ آف پاکستان کو ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے، کیونکہ پاکستان میں بے شمار قومیں جو ہیں وہ رہتی ہیں، اور بے شمار قومیں جو ہیں وہ، اور جن میں بالخصوصاً جو کرسچن قوم ہے، کمیونٹی ہے، یہ امن اور سلامتی چاہتی ہے۔ ابھی پچھلے دنوں میں نیوزی لینڈ میں ایک بہت بڑا معاملہ ہوا جس میں پورے پاکستان کے کرسچنوں نے جو ہے وہ ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کا اظہار کیا، ان کے لیے دعا کی اور یہاں پر آ کر کینڈلز جلائے۔ اور میں پاکستان کی قوم سے کہوں گا کہ آپ بھی، خواہ وہ کرسچن ہے یا کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، وہ ضرور اظہار یکجہتی کا اظہار کریں، اور گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے۔ جی تو ایک بار پھر سے ہم آپ کو میسیج دیں گے کہ یاد رکھیے گا، آپ لوگ نجی کاموں کو چھوڑیں، تھوڑا سا وقت دیجیے گا۔ 27 اپریل 3 بجے آپ لوگوں نے کراچی پریس کلب کے باہر پہنچنا ہے۔